क्या ढोर ढंगर भी पढ़ने आते हैं? अबा नहीं, ये वडेरा साईं के हैं। फिर उस्ताद जी फजलू से मुखातिब होकर कहने लगे, अबा फजलू, वडेरा साईं से इजाजत लेकर आ, उनकी इजाजत के बगैर कोई दाखिला नहीं ले सकता। मगर स्कूल तो सरकारी है ना बाबा। फजलू ने एहतिजाजन कहा। बाबा सरकार तो साईं की है। उस्ताद जी ने लुक्मा लगाया। तो उस्ताद जी कितने बच्चे पढ़ रहे हैं स्कूल में? अब्दुल्ला ने फिर से टांग अड़ाई। बाबा 2 हैं, मेरे बच्चे हैं, उसके अलावा वडेरा साईं ने किसी और को इजाजत नहीं दी है। तो साईं के बच्चे? अबा चरिया, वो शहर के बड़े स्कूलों में होंगे, ये गरीबों के स्कूल में थोड़े ही आएंगे। कुछ देर की मजीद बहस ला हासिल के बाद फजलू और अब्दुल्ला वापस घर की तरफ चले गए। फजलू ने अब्दुल्ला का दिल बड़ा करते हुए कहा, तू फिक्र ना कर, पास वाले गांव में दाखला करा दूंगा। तू रोज गाड़ी में चले जाना। बस अड्डे से ड्राइवर मेरा जानने वाला है, वो किराया नहीं लेगा। मैं शाम को उसकी गाड़ी धो दिया करूंगा। कुछ दिनों के बाद साईं शहर गया तो फजलू चुपके से बराबर वाले गांव चला गया स्कूल पता करने को। अब्दुल्ला पूरा दिन उसी का इंतजार करता रहा। फजलू आया और कहा कि वहां दाखिला नहीं मिला और सो गया। अब्दुल्ला को तो कुछ समझ ना आया कि क्या हुआ, मगर पूछे तो पूछे किससे। रात के पिछले पहर अब्दुल्ला की आंख खुली तो अब्बा को अम्मा से कहते सुना, अरे नेक बख्त, वहां स्कूल में बच्चों से काम करवाते हैं, उनसे गलत हरकत। में दाखिला दे दे। देख फजलू, तेरे बच्चे की करतूत और शोहरत कोई अच्छी नहीं है गांव भर में। ऊपर से वडेरा साईं नाराज हो गए तो चंदा भी नहीं मिलेगा। तू अगर वादा करके तेरा लाल सवाल नहीं पूछेगा और मस्जिद और मदरसे की झाड़ू पोंछा करेगा तो कल से भेज दे। और यूं कुछ घंटों की गुलामी और सवाल ना करने की शर्त पर अब्दुल्ला का दाखिला हो गया। अब्दुल्ला मस्जिद में पढ़ाई की मनाजिल बहुत तेज़ी से तय करता चला गया। वो सुबह फजर के बाद ही आ जाता और मगरिब के बाद घर जाता, जबकि मामूल के औकात सुबह सूरज निकलने से लेकर ज़ोहर की नमाज तक के थे। खाना भी मदरसे में कुछ न कुछ मिल ही जाता। नूरानी कायदा, यसरुनल कुरान, नाजरा, तजवीद, सब कुछ ही अब्दुल्ला ने 2 साल के अरसे में मुकम्मल कर लिया। लिखना पढ़ना भी सीख लिया। हाफजा इस कमाल का कि साल साल पहले की बातें यूं अजबर होती जैसे कल की बात हो। 2 साल में मामूली नोक झोंक के अलावा अभी तक कोई बड़ा मसला ना हुआ था। एक दिन मौलवी साहब ने अब्दुल्ला को मौलवी बनने का मशवरा दिया। मौलवी साहब, मौलवी किसे कहते हैं? भाई वो शख्स जो इंसानों को अल्लाह का रास्ता दिखाए वो मौलवी होता है। तो मौलवी को रास्ता कौन दिखाता है? उसे दीन का इल्म रास्ता दिखाता है। तो लोग दीन का इल्म हासिल कर लें, मौलवी की ज़रूरत क्या है? लोगों में इतनी अकल नहीं होती। तो मौलवी के पास कहाँ से आई? मौलवी को अल्लाह देता है। तो लोगों को क्यों नहीं देता? और इस गुफ्तगू के बाद मौलवी साहब ने अब्दुल्ला को मौलवी बनाने और अब्दुल्ला ने मौलवी बनने का ख्याल दिल से निकाल दिया। मदरसे वो अब भी जाता था, एक उस्ताद से हदीस और फ़िक़्ह पढ़ने, मगर अब इसके सवालों का सिलसिला दराज होता जा रहा। और मैंने जिन्नों और इंसानों को इसलिए पैदा किया कि मेरी इबादत करें। आज की क्लास मौलवी साहब ने इस जुमले से शुरू की। पूरी जमात ने इकरार में सर हिलाया, मगर अब्दुल्ला को भला आसान बातें कब समझ आती थी। मौलवी साहब समझ नहीं आया। मौलवी साहब ने गुस्से में अब्दुल्ला को देखा और अरबी और उर्दू में आयात और इसका तर्जुमा फिर बयान कर दिया। मौलवी साहब, बात नहीं बनी। अब मौलवी साहब के सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका था।
انہوں نے چیخ کر کہا، بدبخت، سب بچوں کو سمجھ میں آ گیا تیرا دماغ ہے یا بھوسا، تجھے کیا مسئلہ ہے جو اتنی آسان بات پلے نہیں پڑتی؟ مولوی صاحب، فرشتہ موجود ہے نا، کوئی 24 گھنٹے رکوع میں تو کوئی سجدے میں، کوئی حمد و ثنا کے لیے تو کوئی طواف میں مگن، تو اللہ کو میری عبادت کیوں چاہیے؟ آخر میری عبادت فرشتوں کی عبادت سے کیسے مختلف ہوئی؟ چپ کر بدبخت، ہر بات پہ سوال نہ پوچھا کر، اللہ کا کلام ہے اور تو مسجد میں بیٹھا ہے۔ مگر اللہ سائیں نے یہ کلام ہمارے واسطے بھیجا ہے، اگر میں سمجھوں گا نہیں تو عمل کیسے کروں گا؟ مجھے فرق سمجھا دے، ورنہ میں تو نہیں پڑھتا نماز۔ کیا ضروری ہے کہ فتنہ محشر بھی بنوں؟ وجہ تخلیق جہاں ہوں، یہ سزا کافی ہے۔ عبداللہ کے یہ الفاظ پوری کلاس میں بجلی بن کر گرے۔ مولوی صاحب نے اس کفر کی پاداش میں ارتداد کا فتویٰ لگایا اور خبر گاؤں میں جنگل کی آگ کی طرح پھیل گئی۔ فضلو بھاگتا ہوا آیا، ایک خلقت جمع ہو گئی۔ چچا دینو کو بھی خبر کر دی کسی نے۔ سمجھا بجھا کر عبداللہ سے کہا کہ معافی مانگ، مگر عبداللہ نہ تو معافی مانگے نہ نماز پڑھے۔ خیر، لوگوں کے سمجھانے پر مولوی صاحب نے عبداللہ کو کلمہ توحید پڑھا کر پھر سے مسلمان کیا اور فضلو سے مٹھائی کا مطالبہ۔ مسلمان ہونے کے بعد عبداللہ نے مولوی صاحب سے کہا، مولوی صاحب، وہ سوال کا جواب تو دے دیں۔ ابے عقل کے دشمن، اسی سوال کی وجہ سے تو سارا جھگڑا ہوا ہے۔ تجھے ایمان عزیز ہے کہ نہیں؟ استاد جی، پر سوال تو وہی کا وہی رہا نا۔ لے جا فضلو اسے، آ جائیں وہ ڈیرہ سائیں شہر سے واپس، اس گاؤں میں یہ کافر رہے گا یا میں؟ عبداللہ پر تو مولوی صاحب کی بات کا کچھ اثر نہ ہوا، مگر فضلو کی جان نکلی جا رہی تھی۔ عبداللہ بمشکل 11 سال کا ہوگا، مگر اس کے مسئلے پورے گاؤں کے برابر تھے۔ گھر پہنچتے ہی فضلو نے کہا، عبداللہ، آج تو مولوی بھی تیرا دشمن ہو گیا۔ سائیں تو پہلے ہی تجھ سے کھار کھاتا ہے، نہ دنیا سے یاری نہ دین سے، دونوں ہی دشمن ہو گئے، تیرا کیا ہوگا؟ ابا، تو مجھے زہر لا دے، تیری بھی جان چھوٹے اور میری بھی۔ اتنے میں دروازے کے باہر کسی نے آواز لگائی۔ آنے والا چچا دینو تھا۔ چچا دینو نے معاملے کی نزاکت کو بھانپتے ہوئے بات کا رخ موڑا۔ عبداللہ، تجھے بلی پسند ہے؟ ہاں چاچا، بہت پسند ہے، اچھلتی کودتی، کلا بازیاں کھاتی، کلکاریاں بھرتی، اپنی دنیا میں مگن۔ کیا وہ اپنے کسی بھی کام میں اللہ کی نافرمانی کرتی ہے؟ نہیں چاچا، وہ کر ہی نہیں سکتی، اس کے پاس اتنا دماغ تھوڑا ہی نہ ہوتا ہے۔ اور فرشتے، کیا وہ گناہ کر سکتے ہیں؟ نہیں چاچا، ان کے پاس گناہ کا جذبہ نہیں ہوتا۔ تو عبداللہ، یہی تو وہ من مرضی ہے جس کی وجہ سے انسان ممتاز ٹھہرا، اور اسی من مرضی کی وجہ سے پکڑ بھی ہوگی بیٹا۔ عبداللہ کو اپنے سوال کا جواب مل گیا، مگر فضلو کی پریشانی تو کچھ اور تھی۔ آخر کار فضلو نے عبداللہ کی ماں کے ساتھ مل کر ایک فیصلہ کر ہی لیا، اور وہ تھا عبداللہ کو اپنی بہن کے پاس پنجاب بھیجنے کا۔ فضلو کی بہن کی شادی پنجاب کے ایک دیہاتی گھرانے میں ہوئی تھی۔ امیر تو وہ بھی نہ تھے، مگر کم از کم ہاری نہ تھے۔ زمین کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا تھا، اس کے شوہر اس پر کام کرتے تھے، اور اولاد کوئی تھی نہیں۔ اور یوں صبح سویرے پاؤ پھٹنے سے پہلے عبداللہ دکھی دل اور روتی آنکھوں کے ساتھ اپنے ماں باپ اور دینو چچا کو خدا حافظ کہہ کر روانہ ہو گیا۔ اشک نکلے ہیں تعقب کا بہانہ کر کے، کوئی گھر میں نہ رہا تم کو روانہ کر کے۔ عبداللہ اپنی پھوپھی سے مل کر بہت خوش ہوا۔ صرف 2 بندے ہی تو تھے گھر میں، اور عبداللہ یوں بھی تنہائی پسند تھا۔ کچھ ہی دنوں میں پھوپھی نے عبداللہ کا نئی روشنی نامی سرکاری اسکول میں داخلہ کرا دیا۔ پیلی یونیفارم عبداللہ کو بہت پسند آئی۔ عمر کے اعتبار سے یوں تو عبداللہ کو 5ویں کلاس میں ہونا تھا، مگر اسے ABCD نہیں آتی تھی، لہٰذا 11 سال کی عمر میں اسے پہلی جماعت میں اپنی سے آدھی عمر کے بچوں کے ساتھ بیٹھنا پڑا۔ پورے اسکول میں ہیڈ ماسٹر کو چھوڑ کر فقط 3 استاد تھے، اور نہ مکمل فرنیچر، نہ بجلی، اور پانی بھی وہ جو گھوڑے گدھے سبھی پیتے تھے۔ مگر عبداللہ کی پیاس تو علم سے ٹھیک ٹھاک بجھ رہی تھی۔ 2 جماعتیں 3 ماہ میں پھلانگتا چلا گیا، اور صرف 14 سال کی عمر میں 9ویں تک پہنچ گیا۔ اب بورڈ کے امتحان ہونے والے تھے، لہٰذا پورا سال پڑھنا تھا۔
سال کے شروع کے ہفتے میں ایک استاد نے عبداللہ کو بلایا اور نصیحت کی۔ بیٹا تو مجھے بڑا پسند ہے، تو ذہین ہے، اچھے سوال پوچھتا ہے، اور ہمیں معلوم ہے کہ ہم میں سے کسی کے پاس تیرے سارے سوالوں کے جواب بھی نہیں ہوتے، مگر دیکھ یہ بورڈ کے امتحان ہیں، یہاں پوزیشن کے لیے زبردست مقابلہ ہوتا ہے۔ تو کوشش کر، اگر کوئی پوزیشن تو نے اٹھا لی بورڈ میں تو اس بہانے شاید ہمارے اسکول کے بھاگ کھل جائیں اور سرکار یہاں پر کوئی مناسب عمارت اور انتظامات کروا دے۔